بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم تو کافی دنوں سے میرے پاس یہ میسج آ رہے ہیں کہ مجھے کہا جا رہا ہے کہ بھائی جان ہم جو ہے یوٹیوب پہ کافی دنوں سے ایسی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں جس میں ہمیں کہا جا رہا ہے کہ آپ 8583 پہ میسج کریں اور میسج کرنے کے بعد جو ہے آپ اس میں آپ کی رجسٹریشن ہو جائے گی یہ ایک نیا پروگرام ہے اور اس کے بعد جیسے آپ رجسٹریشن کریں گے تو اس کے بعد ہر ماہ آپ کو 2000 روپے دیے جائیں گے تو اس کے بارے میں مجھے کہا گیا کہ بھائی جان آپ بتائیں ہم نے کچھ لوگوں نے تو یہ بھی کہا ہے کہ ہم نے جب اس میں میسج کیا 8583 پہ تو ہمارے پیسے بھی کٹ گئے اور ابھی تک ہمیں جو ہے کوئی رپلائی بھی وہاں سے نہیں آئی تو آج کے اس ویڈیو میں آپ کو جو ہے مکمل اس پہ ڈیٹیل کے ساتھ بتانے والا ہوں ویڈیو کو آپ نے اسکپ نہیں کرنا ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے اور اس سے پہلے جو دوست چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو ان سے گزارش یہ ہے کہ چینل کو کریں سبسکرائب اور ساتھ میں مجھے گھنٹی کے نشان کو دبا کے آل پہ کلک کر دیا کریں تاکہ اس طرح کی جتنی بھی ویڈیوز ہوں وہ سب سے پہلے آپ تک فری میں پہنچتی رہیں تو دوستو جو بھی کوئی اپ ڈیٹ آتی ہے وہ سب سے پہلے میں آپ کو یہاں پہ بتا دیتا ہوں تو اسی طرح سے جو ہے بہت سی ویڈیوز آپ اگر یوٹیوب پہ سرچ کریں تو آپ کو مل جائیں گی جس میں آپ کو کہا جا رہا ہے کہ ایک جو ہے نیا پروگرام شروع ہو چکا ہے اور اس میں جو کوڈ آپ کو بتایا جاتا ہے وہ ہے 8583 آپ اس پہ جو ہے ایس ایم ایس کریں اور آپ کو آپ کی رجسٹریشن ہو جائے گی اور رجسٹریشن کے بعد آپ کو ہر ماہ 2000 روپے دیے جائیں گے تو ایک بات میں یہاں پہ آپ کو کلیئر کر دوں کہ یہ جو پروگرام تھا یہ خیبر پختونخوا والوں کے لیے ہے اور یہ کسی صوبے کے لیے نہیں ہے اس میں یہ انصاف امداد کا تو ہے لیکن اس میں کہا جا رہا ہے کہ پورے ملک سے اس میں اپلائی کر سکتے ہیں تو یہ بالکل غلط بات ہے یہ جو ہے صرف خیبر پختونخوا والوں کے لیے ہے آپ نے اس پہ کوئی میسج نہیں کرنا جو خیبر پختونخوا والے ہیں تو ان کو پتہ ہوگا تو یہ ان کے لیے تھا اور جس بھی صوبے سے کوئی اگر میری ویڈیو دیکھ رہے ہو تو آپ نے جو ہے اس پہ میسج نہیں کرنا اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے پیسے بھی کٹ جائیں گے لیکن آپ کو جو ہے کوئی رپلائی وہاں سے نہیں آنے والی کیونکہ یہ آپ کے صوبے کے لیے نہیں ہے اور اس میں جو ہے جب یہ لاک ڈاؤن شروع ہوا تھا تو تب سے جو ہے اس پروگرام کا آغاز کیا گیا تھا کہ اس میں تاکہ جو لوگ جن کا کاروبار جو ہے کرونا وائرس کی وجہ سے ختم ہو چکا تھا تو جو غریب لوگ تھے تو وہ جو ہے اس میں اپلائی کر سکتے تھے اور اس میں ان کو ہر ماہ 2000 روپے دینے کا حکومت نے اعلان کیا تھا تو اس میں جو ہے بہت سی ویڈیوز آپ کو مل رہی ہیں جس میں آپ کو فیک نیوز بتائی جا رہی ہیں کہ آپ اس میں میسج کریں آپ کی رجسٹریشن ہوگی آپ کو پیسے ملیں گے تو آپ نے ہرگز اس پہ میسج نہیں کرنا اگر آپ خیبر پختونخوا والے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں کیونکہ اس میں اس وقت انہوں نے کیا تھا اور ان کو ان کی رجسٹریشن بھی ہوئی تھی اور ان کو پیسے بھی ملے تھے اور اس وقت پتہ نہیں اس میں رجسٹریشن ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی تو اگر آپ کسی اور صوبے سے ہیں تو آپ نے اس میں رجسٹریشن نہیں کرنی اور مزید بھی اگر آپ کو کسی بات کی سمجھ نہیں آئی تو آپ مجھ سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں میں آپ کو اس کی مکمل ڈیٹیل جو ہے بتا دوں گا اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو وہ بھی آپ کو بتا دوں گا تو آج کی ویڈیو یہیں تک تھی ویڈیو آپ کو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کر دینا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دینا تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ